رفیق احمد بارم بارا رفیق شو بارم بارا خیر اگر میں اتھ مز کی کوتاہی آس گمس سہ کرزو درگزر کیونکہ ونکس یہ نامنیشن کر محمد یاسر بٹ صاحب ہمارے جتنے بھی یہاں آج کے ڈیٹ میں عہدیداران بن گئے ہیں اور زون پریزیڈنٹ ونیک تام زون پریزیڈنٹ چاری شریف عبدالسلام بٹ صاحب وہ پتہ امتحانس مز گیا کامیابی تھی انشاءاللہ اس کامیابی باقی بلاک پریزیڈنٹ صاحبان گڈنتی کر مبارک تم نین عہدیدار زن منتخب سپد تہد تعاون سہج اخواس شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کے جو یہاں پہ ہم نے یہ اپنے ساتھیوں کی ایک میٹنگ بلائی تھی اس میں ہمارا یہ مقصد تھا کہ ہم نے ڈسٹرکٹ بڑگام میں زون پریزیڈنٹ بلاک صدور صاحبانوں کی الیکشن چالو کیا ہے جس میں ہم نے آج سے پہلے کچھ دن بڑگام کا بھی الیکشن کیا ہے خان صاحب کا بھی الیکشن کیا ہے آج ہم نے یہاں پہ چاڑو رکھان سنسی کا بھی الیکشن کیا ہے یہاں پہ بشیر احمد ڈھار صاحب زون پریزیڈنٹ بن گیا اور یہاں پہ ہم نے زون کمیٹیز بھی بنائی بلاک کمیٹیز بھی بنائی بلاک پریزیڈنٹوں کا بھی یہاں پہ ہم نے نامنیشن کیا ہے ٹاؤن کمیٹیز کا بھی ہم نے یہاں پہ چیئرمین بنایا ہے اس کا بھی ہم نے یہاں پہ نامنیشن کیا ہے اور چاری شریف خان سنسی پہ بھی ہم نے یہاں پہ الیکشن کیا ہے وہاں پہ بھی جو آلریڈی زون پریزیڈنٹ عبدالسلام بٹ صاحب تھا وہ دوبارہ وہاں الیکٹڈ ہو گیا زون پریزیڈنٹ چاڑورہ سے بشیر احمد ڈھار صاحب الیکٹڈ زون پریزیڈنٹ بن گیا ساری شریف سے عبدالسلام بٹ صاحب زون پریزیڈنٹ بن گیا اسی طرف ہم نے سب بلاکوں میں الیکشن کیا ہے زونوں میں الیکشن کیا ہے ٹاؤنوں میں الیکشن کیا ہے تو الیکشن کے حوالے سے آج ہم نے یہاں پہ اپنے جنرل سیکرٹری صاحب کی صدارت میں یہ میٹنگ بلائی تھی تو آپ کے سامنے سب کچھ ہوا ہے شکر اللہ کا پر امن طریقے سے الیکشن ہوا ہے اور جن عہدیداروں کو ہم نے یہاں پہ نامنیٹ کیا ہے لوگوں نے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا ہے تو میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں گرم موسم تھا گرم موسم کے حالات میں بھی ان سب نے یہاں پہ تشریف لایا اور خوشگوار ماحول میں چاڑورہ زون پریزیڈنٹ بھی نامنیٹ ہو گیا ساری شریف زون پریزیڈنٹ بھی نامنیٹ ہو گیا چاڑورہ میں ہم نے ٹاؤن کمیٹیز بھی بنائی بیکی پورہ میں ہم نے تحصیل کمیٹیز بھی بنائی تو میں ان سب کو مبارکبادی دیتا ہوں اور ان سب کا میں دل سے شکریہ کرتا ہوں۔